पटवा बोले यार सोला के डोर से अपने जहां दो जगमगाने आ गए हाय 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 के डोर से अपने जहां दो जगमगाने आ गए डोर से अपने جس جگہ بھی اللہ تعالیٰ و تعالیٰ اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر جمیل ہوتا ہے وہاں رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے تاکہ ہماری منزل پاک میں اللہ کے فرشتے آ جائیں فرشتے تو فرشتے ہم لوگوں کا ایمان اور عقیدہ اللہ کے رسول پہ حاضر ہے اللہ کے رسول سب کو دیکھ رہے ہیں